ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، صدق الله العظيم. محترم علماء کرام اور شہر بھر سے تشریف لائے ہوئے تمام حضرات، اپنے موضوع پر بات کرنے سے پہلے میں ایک بات کہنا چاہوں گا، اور وہ اس شہر سے یا اس علاقے سے، اس سرزمین سے میرے ایک تعلق کی ہے۔ اس حال میں تشریف فرما شاید بہت کم حضرات کو یہ معلوم ہو کہ یہ میرا ننیالی علاقہ ہے، اور میری والدہ ماجدہ کا تعلق اسی علاقے قریب رحیم آباد، ایک جگہ ہے سابقہ آباد سے تھوڑا سا آگے آتی ہے، ان کا خاندان لغاری صاحبان رحیم آباد کے معروف ہیں، سب لوگ جانتے ہیں، میرا ننیال ہے۔ اور میرے ماموں سردار حمید اجمل خان لغاری تشریف فرما ہے حال میں، اور میرے نانا کو شاید جاننے والے ہی حضرات علماء سردار اجمل خان لغاری صاحب کو یہاں بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہوں گے، تشریف فرما ہوں گے۔ تو یہ تو میرے لیے ایک اپنے گھر کی طرح کی جگہ ہے۔ باقی یہ ایک کوتاہی ہے کہ باوجود اتنے قریبی تعلق کے آپ سے مخاطب ہونے کے لیے قاضی جواد صاحب کا ذریعہ جو ہے اس کے بغیر شاید یہ صورت نہ بنتی، اور نہ اسے پہلے موقع ملا۔ پورے پاکستان میں بہت کم شہر ایسے ہوں گے کہ جہاں اس دینی نسبت سے جانا نہ ہوا ہو۔ رحیم خان آمدرفت اگر ہوئی تو اپنے خاندانی تعلقات کی وجہ سے، اپنے مراسم، اپنی رشتہ داریوں کی وجہ سے، لیکن یوں اہل شہر سے مخاطب ہونے کا کبھی موقع نہیں ملا۔ میں قاضی جواد صاحب کا شکر گزار ہوں، انہوں نے بڑی استقامت کے ساتھ چار مہینے یا میرے خیال ہے چھ مہینے کی مدت ہوگی کہ مستقل انہوں نے پیچھا نہیں چھوڑا جب تک اس پروگرام کی تاریخ انہوں نے لے لی، کیونکہ میرا کچھ آنا جانا کم ہوتا ہے، کہیں پر بھی اپنے کچھ کاموں کی مصروفیات کی وجہ سے ایک عرصہ ہو گیا کہ پروگراموں میں، سیمینارز میں یا جلسوں میں شرکت انتہائی محدود ہو گئی ہے۔ تو لیکن ان کا اصرار تھا، اللہ جل شانہ نے ایک اور سبب بھی بنا دیا، اور وہ سبب یہ تھا کہ ہمارے شیخ و مرشد حضرت مفتی سید مختار الدین شاہ صاحب دامہ برکاتہ ان گربوغہ شریف والے، ان کا سفر ہو رہا تھا رحیم یار خان کا، اور میری کوشش ہوتی ہے ان کے ساتھ سفر میں رہنے کی۔ تو ان دونوں چیزوں کو ہم نے جمع کر دیا۔ انشاءاللہ حضرت کی کل تشریف آوری ہوگی، اور یہاں ان کا ایک رات کا عصر سے لے کر اشراق تک کا ایک اجتماع ہوگا انشاءاللہ شہر میں۔ جس موضوع پر آج ہم کچھ مختصر سی گفتگو کے لیے جمع ہوئے ہیں، یہ موضوع سچی بات یہ ہے کہ کسی ایک نشست کے اندر سمیٹنے کا موضوع نہیں، اور موضوع ایسا ہے کہ جس سے ہر انسان کا تعلق ہے، اور شاید یہ دنیا کا وہ واحد موضوع ہے کہ جس سے ہر انسان کا تعلق اخلاص پر مبنی ہے۔ انسان مخلص ہو سکتا ہے، عدم اخلاص ہو سکتا ہے، انسان کے اخلاص میں کمی بیشی ہو سکتی ہے، مگر اپنی اولاد کے ساتھ اخلاص میں کمی نہیں ہوتی۔ وہ لوگ جو اللہ کے نہ ہوں، اللہ کے رسول کے نہ ہوں، لیکن اپنی اولاد کے ہوتے ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے فکر مند ہوتے ہیں، یہ اللہ جل شانہ نے ایک فطرت انسان کی رکھی ہے کہ کوئی شخص بھی اپنے بچوں کو دنیا میں ناکام نہیں دیکھنا چاہتا، کوئی شخص بھی دنیا میں اپنی اولاد کو تباہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، برباد ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، ان کے اخلاق بگڑتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، ان کی دنیاوی ناکامی نہیں دیکھ سکتا، اور اگر اللہ جل شانہ نے صحیح سمجھ عطا فرمائی ہو تو ان کی آخرت کی ناکامی سے بھی انسان ڈرتا ہے، ان کو آگ کا ایندھن بنتے ہوئے نہیں دے سکتا۔ تو یہ ایک ایسا مشترک درد ہے پوری انسانیت کا کہ جب تک فطرت انسانی مسخ نہ ہو جائے یا
یا انسانی معاشرے کی تار و پود بکھر نہ جائے جیسے مغرب میں ہو گیا، تب تک یہ انسانوں کے لیے سب سے بڑا مسئلہ رہتا ہے۔ اپنی نسلوں کے بارے میں ہر شخص فکر مند رہتا ہے۔ ہمارے ہاں تعلیم کے نام سے جو ایک کمرشل انڈسٹری وجود میں آئی، وہ والدین کی اسی نفسیات کو استعمال کرتے رہے۔ چونکہ ہر ایک کو پتا تھا کہ والدین اپنے بچوں کو بہترین تعلیم سے آراستہ کرنا چاہتے ہیں، تو لوگوں نے تعلیم کو کمرشلائز کر دیا اور زیادہ سے زیادہ پیسے وصول کرنے شروع کیے والدین کو، یہ خواب دکھا کر، یہ سبز باغ دکھا کر کہ ہم آپ کے بچوں کا مستقبل تعمیر کر رہے ہیں، ہم آپ کے بچوں کو مستقبل کے لیے انتہائی کارآمد اور بہترین فرد بنا رہے ہیں۔ اس کی وجہ سے ہی آج آپ کو تعلیم اتنی غیر معمولی طور پر مہنگی نظر آتی ہے، یہ والدین کی اس نفسیات کا نتیجہ ہے۔ تو مجھے کچھ پڑھانا زیادہ پڑتا ہے اور صبح سے لے کے شام تک، اس کی وجہ سے مجھے گلے کے مسائل رہتے ہیں۔ ڈاکٹر مجھے کہتے ہیں کہ آپ کے گلے کے ٹھیک ہونے کی ایک صورت ہے کہ آپ 6 مہینے بولنا چھوڑ دیں، پڑھانا چھوڑ دیں، تب جا کر یہ ٹھیک ہو۔ اور وہ 6 مہینے سالہ سال سے کوشش ہے لیکن وہ زندگی میں آتے نہیں ہیں، اس لیے آپ کو میری کھانسی برداشت کرنی پڑے گی گفتگو کے ساتھ ساتھ۔ حضرت عزیزان محترم، کہ اس موضوع پر آج جب قاضی جواد صاحب کہہ رہے تھے کہ شہر کی خواتین بہت اصرار کر رہی تھی کہ یہ موضوع سب ہم سے متعلق ہے اور بچوں کی تربیت تو ہم نے کرنی ہوتی اور آپ مردوں کو جمع کر کے اس کے اوپر بات سنا رہے ہیں، تو یہ بات بالکل درست تھی، کیونکہ بچے کی اولین تربیت ماں کر سکتی ہے اور بچے کے بارے میں ماں کی فکر مندی بہرحال باپ سے زیادہ ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ میں توقع رکھوں گا کہ آج ہم یہاں پر جو مختصر سی بات کریں گے وہ آپ گھروں میں جا کر اس کا مذاکرہ کر لیں خواتین کے ساتھ، یا یہ جن ذرائع کے ذریعے سے بات پہنچ رہی ہے کہیں نہ کہیں انشاءاللہ اس کے ذریعے سے ان کو سننے کا اس کو موقع ملے گا۔ بچے کی بنیاد وہاں سے پڑھنا شروع ہوتی ہے جہاں پر مسلمانوں کے درمیان نکاح کا رشتہ استوار ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صالح نسلوں کو دنیا میں لانے کے لیے شادی سے متعلق اور رشتے سے متعلق احکامات ارشاد فرمائے، کیونکہ وہ اس کی بنیاد ہے۔ نکاح کا رشتہ استوار کرنے کی سب سے بڑی وجہ دنیا میں نئے انسانوں کی آمد اور ایک صالح معاشرے کا قیام۔ اسلامی تعلیمات تو بہت زیادہ ہیں، آپ نے ٹیگور کا نام سنا ہوگا، بہت مشہور شاعر رابندر ناتھ، اس کا ایک جملہ ہے جو اسلامی تعبیر کے مطابق تو اچھا نہیں معلوم ہوتا لیکن دنیا ادب میں بڑے اہتمام سے سنا جاتا ہے اور کوٹ کیا جاتا ہے۔ ٹیگور لکھتا ہے کہ دنیا میں آنے والا ہر بچہ اپنی آمد سے اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ابھی اس دنیا سے مایوس نہیں ہے، اسی لیے وہ دنیا میں نئے لوگ بھیج رہا ہے۔ جس دن اللہ جل شانہ اس کائنات کے نظام کو لپیٹنے کا ارادہ فرمائیں گے تو سب سے پہلے دنیا میں نئے انسانوں کی آمد بند کر دی جائے گی اور پھر موجود انسانوں کے اوپر قیامت قائم کر دی جائے گی۔ تو دنیا میں بچے آ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اس جہاں کے اندر سنورنے کی اور صالح ہونے کی اور ٹھیک ہونے کی پوری صلاحیت اور استعداد موجود ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتوں ناطوں سے متعلق جو ہدایات ارشاد فرمائی تھیں، ان میں سے ایک ہدایت یہ تھی کہ لوگ نسب کی بنیاد پر رشتے کرتے ہیں یا مال کی بنیاد پر رشتے کرتے ہیں یا خوبصورتی اور جمال کی بنیاد پر رشتے کرتے ہیں، تم دین کی بنیاد پر رشتے کرو۔ یعنی جو نیا یونٹ خاندان کا قائم ہو جس میں دنیا میں نئے مہمانوں کی آمد کا جو باعث بنے گا، سب سے پہلے اس کے قیام کی بنیاد درست کر دی جائے کہ نیا خاندان
دین کی بنیاد پر وجود میں آئے. اگر یہ پہلی اس کو خشت اول کہہ لیں، پہلی اینٹ کہہ لیں، فارسی کا ایک مشہور مقولہ آپ نے سنا ہوگا کہ اگر پہلی اینٹ ٹیڑھی رکھ دی جائے تو سریا تک دیوار ٹیڑھی جاتی ہے، اس کے بعد اس کو ٹھیک کرنے کا ٹھیک کرنا مشکل ہوتا ہے. تو ہمارے ہاں شاید بگاڑ یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ رشتوں میں نیتیں درست نہیں ہوتی. بعض اوقات ایک دوسرے سے کوئی دنیاوی یا مادی منفعتوں کی بنیاد پر جب رشتے قائم کیے جاتے ہیں تو ان رشتوں کی برکت رخصت ہو جاتی ہے، اور رشتے کی جب برکت رخصت ہوتی ہے تو اس اولاد کی برکت بھی اٹھ جاتی ہے. یہ بات یاد رکھیے گا کہ اولاد کی برکت کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ دنیا میں آنے والے بچے اس بات کے ذمہ دار ہوتے ہیں یا ان کو اس کا نقصان پہنچتا ہے کہ ان کے والدین کی نیت درست نہیں تھی. والدین کو اس اولاد کا فائدہ نہیں پہنچتا، والدین کی آنکھیں اس اولاد سے ٹھنڈی نہیں ہوتی، یا یوں کہہ لیں کہ والدین کی دنیا اور آخرت اس اولاد کی وجہ سے بنتی نہیں ہے. اولاد اپنی جگہ ٹھیک ہو سکتی ہے، کیونکہ ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، ایک شخص دوسرے کے گناہ تو نہیں ڈھوئے گا، ایک شخص دوسرے کی بدنیتوں کی وجہ سے کوئی سزا تو نہیں پائے گا. ہر ایک نے اپنی کھیتی خود کاٹنی ہے اور ہر ایک نے اپنا بوا خود کاٹنا ہے، لیکن یہ کہ اس سے باہر ان لوگوں کو اپنی نیتوں کا ضرور اثر ان کی زندگی کے اوپر پڑتا ہے. تو اگر یہاں سے بنیاد درست کر لی جائے، اور اس کی ایک وجہ ہے، جس شخص نے صالح اولاد جس کو چاہیے وہ لازماً پہلے ان کے لیے ایک صالح ماں کا، صالحہ ماں کا بندوبست کرے گا. وہ یقیناً سوچے گا کہ میری اولاد کس گود میں پلے گی اور میرے بچے کس کی آغوش تربیت میں آنکھ کھولیں گے اور کس کی کوکھ سے جنم لیں گے، تو پھر میں ان سے اس کے مطابق توقع رکھ سکوں. مشہور مقولہ نپولین کی طرف منسوب ہے کہ اس نے کہا تھا کہ مجھے اچھی مائیں دو اور مجھ سے اچھی نسلیں لے لو. اور قرآن و سنت کی تعلیمات اس حوالے سے، ازواج مطہرات اور امت کی ماؤں کا طرز عمل یا اس کے بعد آنے والی نیک، وہ تو ایک بہت لمبی چوڑی چیز ہے ہمارے سامنے. عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں بنیاد ہے کہ جب رشتہ کیا جائے اس میں دین کو پیش نظر رکھا جائے، اور اس خیال سے کیا جائے، اس مقام کو سامنے رکھ کر کیا جائے کہ یہ گود آنے والی نسلوں کا گہوارہ ہے اور بچوں نے تمام تر ابتدائی تربیت یہیں پر پانی ہے. رشتے کے بعد شادی کا مرحلہ آتا ہے. نکاح ایک بابرکت عمل ہے، انتخاب ہو گیا، نکاح ہو گیا، ہونے والا ہے. اب اس عبادت کو اللہ کی جو بنیاد ہے دنیا میں انسانوں کی آمد کی، حلال اور پاکیزہ نسلوں کی آمد کی، اور بہت بہت بڑی نعمت ہے کہ دنیا میں آنے والے لوگ جائز طریقوں سے آئیں. آج کے مغربی معاشرے کو دیکھیں اور وہ سٹیٹس اکٹھے کریں جس کے اندر وہاں پیدا ہونے والے جائز اور ناجائز بچوں کا تناسب بیان کیا جا رہا ہے. میں بھی ایک تھنک ٹینک کی رپورٹ پر پڑھ رہا تھا 2019 کی، تو اسے لکھا تھا کہ اسکینڈینیویا میں، یہ جو پولینڈ اور یہ فن لینڈ اور اس طرف کے ممالک جو ہیں، ڈنمارک وغیرہ، ناروے، کہ اسکینڈینیویا میں 2019 میں پیدا ہونے والے بچوں میں سے 65% بچے ناجائز تھے، باپ نہیں ہوں گے، یہ باپ معلوم نہیں ہے، اور ان کے خانوں جہاں ولدیت کے خانوں میں ماں کا نام لکھا جاتا ہے، بلکہ اب تو وہاں ولدیت کا خانہ نہیں ہوتا عام طور پر، اور وہاں ماں کے نام کا نام لکھا جاتا ہے، جیسے ہمارے یہاں لکھا فادرز نیم جہاں لکھا جاتا ہے، وہاں وہ خانہ ہی بیشتر ملکوں میں ختم کر دیا گیا ہے، مدرز نیم لکھا جاتا ہے کیونکہ ماں متعین ہوتی ہے. اور اب تو ان کے ہاں ایک نئی ٹیکنالوجی متعارف ہوئی ہے جس کے اندر ماں کا بھی متعین ہونا ضروری نہیں ہے، کرائے کے اوپر کوکھ مل جاتی ہے، کرائے پہ رحم مل جاتا ہے. یعنی نطفہ ایک شخص کا ہوگا اور انڈا ایک خاتون کا ہوگا، اور یہ جب اس سے بچہ بننے کا عمل ہے، یہ عمل اٹھا کر ایک تیسری عورت کے پیٹ میں رکھ دیا جائے گا، اور وہ تیسری عورت بچہ جنے گی. اس سے مفتیان کرام کے لیے بھی اتنے پیچیدہ مسائل پیدا ہوئے ہیں کہ اب اس تیسری عورت کا کیا رول ڈیفائن کیا جائے، میراث کے اندر اس کا کیا مسئلہ ہوگا، رضاعت کے مسائل کیسے ہوں گے، محرم نامحرم کے مسئلے کیسے ہوں گے. تو یہ ایک نیا میدان ہے اہل افتاء کے لیے بھی کہ وہ اس کو، اس کی حیثیت کو متعین کریں کہ وہ کیا چیز ہے اور اس کے ساتھ اس کے بارے میں احکامات کیا ہیں. کہنے کا مقصد یہ کہ یہ جو نکاح کے ذریعے دنیا میں نئی نسلوں کی آمد ہے، ہمارے لیے یہ عام بات ہے، لیکن
مغربی معاشرے کو سامنے دیکھتے ہوئے اس کو بہت بڑی نعمت قرار دیا جا سکتا ہے، جہاں پر خاندان کا ادارہ بکھر گیا اور لوگ اس ذمہ داری کو اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہیں، لوگ جائز طریقے سے بچے پیدا کرنے کو تیار نہیں ہیں، جائز ازدواجی تعلقات رکھنے کو تیار نہیں ہیں، اور جائز رشتے مشکل کر دیے گئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے مغرب کا نوجوان نکاح کیوں نہیں کرتا؟ کیونکہ طلاق کی صورت کے اندر اس کو اپنے آدھے سے زیادہ اثاثوں سے محروم ہونا پڑتا ہے، اور طلاق کی ریشو جو ہے وہ 70% ہے۔ تو جب اتنے بڑے طلاق کی ریشو ہے تو ہر نوجوان جس کو پتہ ہے کہ میں نے جو کچھ کمایا ہے طلاق ہو جانے کی صورت میں، جس کے امکانات 70-80% ہیں، مجھے اپنی کمائی میں سے 50%، بعض صورتوں میں 60% اسے محروم ہونا پڑے گا، تو وہ اس جائز تعلق پر ناجائز تعلق کو ترجیح دیتا ہے، وہ اپنی ضرورت کو ناجائز طریقوں سے پورا کرتے۔ یہ ہمارے معاشرے کی کم از کم وہ فقیت ہے۔ ہم لوگ سارا دن یہ رونا روتے ہیں کہ ہم سائنس میں پیچھے رہ گئے، ٹیکنالوجی میں پیچھے رہ گئے، تعلیم میں پیچھے رہ گئے، لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہم کن چیزوں کے اندر، ہم بالکل جو انسانی معاشروں کے جینے کا جو استحقاق ہے دنیا کے اندر، اس کی بنیاد پر ہمیں اللہ جل شانہ نے ان سے بہتر رکھا ہوا۔ اور وہ لوگ اتنے رشک سے ہمارے اس خاندانی نظام کو دیکھتے ہیں، جہاں پر نہ صرف یہ کہ ماں باپ نہ صرف معلوم ہوتے ہیں بلکہ والدین بچوں کے لیے ایک بہت بڑا ان کا سہارا اور ان کا سائبہ ہوتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں تو الحمدللہ خالہ اور پھوپھی اور چچا اور ماموں اور نانا اور دادا اور دادی، ان رشتوں کو بھی محفوظ رکھا ہوا۔ اور ایک بچہ جب دنیا میں آتا ہے تو اپنے گرد ایک پورا پھلا پھولا ہوا خاندان دیکھتا ہے، یہ اس بچے کی نفسیات کے لیے جتنا مؤثر ترین چیز ہے، اس پر جتنی اچھا اس کا اثر پڑتا ہے وہ اس بچے کی تربیت میں نہیں پڑ سکتا جس کو پیدا ہونے کے بعد اور ہوش سنبھالنے کے بعد یہ اس کو نہ پتا ہو کہ اس کا باپ کون ہے، اور اس کے سوال کا جواب کسی کے پاس بھی نہ ہو کہ اس کا باپ کون ہے۔ تو دوسری چیز میں نے اس کی کہ نکاح کو غیر شرعی طریقوں کے ساتھ رسم و رواج کی نظر کر دینے سے بھی ہم نے اس کی برکت کو اٹھا دیا۔ آج ہمارے نکاح کی تقریبات دنیا جہان کی فرسودہ رسومات کا مجموعہ بن چکی ہیں، کچھ رسمیں ہندوؤں سے آئی ہیں، کچھ سکھوں سے آئی ہیں، اور ہمارے شہروں میں اسلام آباد وغیرہ میں، لاہور کراچی میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں اب انگریزوں کی رسومات بھی شروع ہو گئی ہیں، انہیں کے ناموں کے ساتھ شروع ہو گئی ہیں۔ یہ بھی بے برکتی کا باعث ہوتی ہے نکاح کی عبادت کی بجائے، یہ ایک اسراف اور تبذیر اور شیطان کو خوش کرنے کا ایک ذریعہ بن جاتی ہے۔ محتاط لوگوں کو اور دنیا کے اندر اچھے انسانوں کی آمد کے شوقین لوگوں کو یا اس کے آرزو رکھنے والوں کو چاہیے کہ اپنی اس عبادت میں عبادت کے پہلو کو واضح کریں اور اس کو اس کے لوگ روشن کریں اس کے سامنے، بجائے اس کے کہ وہ رسم و رواج کا اور انتہائی غلط قسم کی رسومات کا ایک مجموعہ بن جائے۔ تیسرا مرحلہ یہ ہے کہ جب بچہ دنیا میں آنے سے پہلے اللہ جل شانہ کا نظام تخلیق ہے کہ ماں کے رحم میں وہ 9 مہینے گزارتا ہے، جن میں سے پہلے 4 مہینوں کی مختلف مراحل ہیں۔ قرآن نے اس کو کہا ہے کہ وہ خون کا ایک قطرہ اور اس سے وہ لوتھڑا اور اس سے وہ اگلے مرحلوں پر گزرتا ہے، اور 4 مہینے کے بعد اس کے اندر روح پھونک دی جاتی ہے۔ 4 مہینے گزر جانے کے بعد جب رحم کے اندر روح آ جاتی ہے تو شرعی اعتبار سے اس پر ایک کامل انسان، ایک پورے انسان کے احکامات پہ اطلاق ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور ہمیں دارالافتاؤں میں آنے والا ایک سب سے بڑا مسئلہ جو لوگ پوچھتے ہیں، اور وہ 4 مہینے کے بعد اس قاطع حمل کا مسئلہ آتا ہے۔ بعض صورتوں میں ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ بچہ معذور ہے، 5ویں مہینے میں پتہ چلا ہے، 6ویں مہینے میں پتہ چلا ہے بچہ معذور ہے، تو ڈاکٹر ریکمینڈ کرتے ہیں کہ اس بچے کو اس کا اسقاط کرا لیجیے، ابارشن کرا لیجیے۔ تو ہمارے پاس دارالافتاؤں میں کثرت کے ساتھ یہ مسئلہ آتا ہے، لایا جاتا ہے، یہاں کی حضرات کے پاس بھی آتا ہوگا۔ تو اس کی شرعی طور پر اجازت نہیں ہے کسی بھی، چونکہ وہ ایک زندہ جان ہے، کیا دنیا کے کسی بھی معذور کو قتل کرنے کی اجازت؟ کہ جہاں باہر جیتے جاگتے جتنے معذور پھر رہے ہیں، ہم میں سے کسی کو اجازت نہیں کہ ہم ان کو قتل کر دیں اس لیے کہ وہ معذور ہیں۔ ایسے ہی ہے جو ٹیکنالوجی کی چیزیں جو بھی کہتی ہیں، یہ جو زمانہ ہے اس کے بارے میں شریعت بہت پہلے سے اور میڈیکل سائنس آج قریب کے زمانے میں اپنی تحقیقات کے بعد اس نتیجے پر پہنچی کی تعمیر۔ یہ جو مینٹل آڈر کے بچے پیدا ہوتے ہیں، میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ ذہنی معذور بچوں کی پیدائش کی ایک بہت بڑی وجہ
حمل کے زمانے میں ماں کی پریشانی ہے، شدید پریشانی، ڈپریشن، تکلیفیں، اذیتیں پہنچے عام طور پر معذور بچے پیدا ہوتے ہیں، اور ذہنی معذور بچوں کے پیدا ہونے کی بڑی وجوہات میں سے ایک یہ سمجھی جاتی ہے۔ تو اگر ایک بچے کو ماں کی اذیت کی وجہ سے اس کا اعصابی دماغی نظام، اس کا آرڈر خراب ہو جاتا ہے، ڈس آرڈر ہو جاتا ہے، تو آپ سوچیں کہ ایک ماں کی مثبت سرگرمیوں کا اس کے اوپر کیسا اثر پڑے گا۔ اور اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ اس عرصے کے دوران اس بچے کا اپنی ماں کے ساتھ ایک باقاعدہ رشتہ، یہ صرف وہ رشتہ نہیں جو اس کی ناف کے ذریعے سے اس کا جسم اس کے جسم سے جڑا ہوا ہے، بلکہ یہ قلبی، ایک روحانی، ایک دل و دماغ کا رشتہ قائم ہو جاتا ہے، اور وہ اپنی ماں کی ایکٹیویٹیز کو گویا مانیٹر کر رہا ہوتا ہے، دیکھ رہا ہوتا ہے۔ پرانے زمانوں میں ایک تصور تھا، اور وہ یہ تھا کہ کہا جاتا تھا کہ جب اس عرصے کے اندر ماں جس تصویر کو غور سے دیکھے گی تو اس پر بچے کی شکل پر اس کے اثرات مرتب ہو جائیں گے۔ شاید جو بڑی عمر کے لوگ بیٹھے ہیں وہ اس بات کو مانیں کہ ایام حمل میں ہمیں خواتین کے کمروں کے اندر خوبصورت تصویریں لگائی جاتی تھیں، اور کہتے تھے کہ یہ اس کو دیکھتی رہے تاکہ بڑا خوبصورت پیدا ہو۔ یہ تو خیر ایک فسودہ سی بات تھی، لیکن اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے اچھے اخلاق کا، اس کے تعلق معاملہ کا، اس کی نمازوں کا، اس کی طہارت کا، ماں کی پاکیزگی کا، اس کا اثر بچے پر اس وقت سے پڑنا شروع ہو جاتا ہے جب وہ دنیا میں نہیں آیا ہوتا، اور ظاہر بات ہے کہ اس کی برائیوں کا اثر بھی اسی طرح پڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ وہ زمانہ ہے جس کا ہم میں سے بیشتر لوگوں نے، اور اگر مستورات یہاں بیٹھی ہوتی تو ان کو وہ زیادہ اس بہت حیرت اس بات کی ہوتی ہے۔ ہمارے پاس سب سے کثرت کے ساتھ آنے والے سوالوں میں سے ایک، اپنے بچوں کی بابت لوگ مشورے کرتے ہیں اور بہت اہتمام سے مشورے کرتے ہیں۔ آپ حیران ہوں گے، میں نے ایک تربیت اولاد پر ایک بیان کیا، کافی پہلے کی بات ہے، 7-8 سال پہلے کی بات، وہ ایک ایسی ویب سائٹ سے نشر ہوتا تھا جو ویب سائٹ بہت بین الاقوامی طور پر بڑی مقبول تھی، مقبول ہے آج بھی ہے، تو وہ بیان لائیو پوری دنیا کے اندر سنا جاتا تھا۔ جب میں اس بیان سے فارغ ہوا اور میں اپنے کاموں پہ آیا تو مجھے ایک کال آئی، کو ملا، اور مجھے لگے کہ میں نے بچوں کے بارے میں، یہ رحیمیر خان کے رہنے والے تھے اس شہر کے، رہتے کینیڈا کے اندر، تو کہا کہ میں اپنے بچے کا آپ سے مشورہ کرنا چاہتا ہوں، اور اس کے لیے میں صرف اسی مقصد کے لیے پاکستان آنا چاہتا ہوں۔ میں اس زمانے میں کراچی میں رہتا تھا، اور وہ آئے اور خاص طور پر اپنے بچے کو بھی اپنے ساتھ لے کر آئے، اور اس مشورے کے لیے آئے کہ اس بچے کی اب آگے ہمیں تعلیمی تشکیل کیسے کرنی ہے، بچے کے لیے اسکول کا انتخاب کیسے کرنا ہے، بچے کو حفظ کیسے کرانا ہے، یہ سارے مشورے ہیں جو لوگ علماء سے کرتے ہیں۔ لیکن اس مرحلے کے آنے سے پہلے کے جو مراحل ہیں، جس کا نہ کسی عالم سے تعلق ہے، نہ کسی اسکول سے تعلق ہے، نہ کسی مدرسے سے تعلق ہے، اس کا پورا پورا تعلق گھر کے ساتھ ہے، ماں کے ساتھ ہے، باپ کے ساتھ ہے، اس زمانے کو کوئی ٹھیک نہیں کرتا۔ ماہرین نفسیات یہ کہتے ہیں کہ بچے کی 70% شخصیت اس کی ابتدائی 5 سالوں کے اندر بن جاتی ہے، تو 70% شخصیت تو آپ کے ہاتھ میں اور اس کے بچپن کے زمانے کے اندر، اس زمانے کی ہم حفاظت نہیں کر پاتے، اور پھر ہم توقع رکھتے ہیں کہ اب یہ اسکول ہمارے بچے کو ٹھیک کر دے، یہ مدرسہ ہمارے بچے کو ٹھیک کر دے، یا یہ ایک نظام اس کو ٹھیک کر دے۔ وہ یہ ایک یاد رکھنے کی ایک بات ہے کہ تربیت کبھی بھی آؤٹ سورس نہیں کی جا سکتی، کوئی اور نہیں کر سکتا، کرے گا 10%, 20%, 25% اس کا اثر ہو سکتا ہے، زیادہ زیادہ اثر یہ والدین کا کام۔ اسی لیے اولاد کی تربیت سے متعلق تمام آیات اور احادیث اور والدین کی طرف متوجہ، کسی تیسرے شخص کی طرف نہیں، معاشرے میں کوئی بھی یہ ٹھیکہ نہیں لے سکتا کہ اولادیں پیدا آپ کریں ان کو ٹھیک ہم کریں گے، اور ان کو انسان ہم بنائیں گے، آپ کو ان سے بے غم کر دیں گے۔ یہ کمرشل لوگوں کی باتیں ہیں، وہ اس پر کمرشل انٹرسٹ ہوتے ہیں، ان باتوں کو نفسیات سے کھیلا جاتا ہے اس دنیا۔ کسی نے بچوں کو ٹھیک کرنا ہے تو بچوں کو ٹھیک کرنے کے لیے ان کی تربیت کا آغاز ان کے والدین سے ہوگا، جو بھی اس پروگرام کو چلائے وہ سب سے پہلے والدین کو بلا کر دیکھے گا کہ ان کی نوعیت کیا ہے،
اور اگر چند چیزیں والدین کے اندر نہیں ہیں تو بچوں میں نہیں آ سکتی، چاہے دنیا کا کوئی ادارہ بھی اس کی کوشش کر لے، الا یہ کہ اللہ جل شانہ کا وہ خصوصی فضل و کرم جو کسی قانون کا محتاج نہیں ہے. اللہ جل شانہ یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پیغمبروں کے گھروں کے اندر نافرمانوں کو اور کافروں کو پیدا کر سکتا ہے، اور کافروں کے گھروں کے اندر پیغمبروں کو پیدا کر سکتا ہے، اور اسے کر کے دکھایا. یہ اللہ جل شانہ کے وہ چیز جس میں مخلوق مداخلت نہیں کر سکتی، لیکن ایک عمومی سنت اللہ ہوتی ہے، اور ایک اللہ تعالیٰ کے وہ خدائی اختیارات ہیں جس کے اوپر کوئی بھی کچھ نہیں کہہ سکتا. تو یہ جو ابتدائی بچپن کا زمانہ ہے پیدائش کے بعد، میں نے حمل کا دور کے بعد کی بات شروع کی، اس میں یاد رکھیں کہ بچہ، آپ دیکھتے ہیں بچہ زبان کیسے سیکھتا ہے. آپ کی جو مقامی زبان ہے، یہاں رحیمیہ خان میں سرائیکی اور پنجابی چلتی ہیں، کیا آپ نے کسی گھر کے اندر بچے کو سرائیکی اور پنجابی سکھانے کے لیے کسی ٹیوٹر کو لگاتے ہوئے دیکھا ہے کہ گھر کے اندر بچے ٹیوٹر آ رہا ہے، کیوں آ رہا ہے؟ یہ بچے کو زبان سکھا رہا ہے. ایسے نہیں ہوتا، بچے سیکھ جاتے ہیں. یاد رکھیں، جیسے اس بچے نے اپنے فضا اور ماحول سے زبان سیکھی ہے، اس نے بہت ساری آداب، ساری خصائل اس نے سیکھے ہیں جس کا آپ کو پتہ نہیں چلتا. خاموشی کے ساتھ، جیسے زبان غیر محسوس طریقے کے ساتھ وہ سیکھ گیا ہے، اس نے بہت کچھ نوٹ کیا ہے، اس نے بہت کچھ دیکھا ہے، اس نے بہت سارا مشاہدہ کیا ہے، اور وہ مشاہدہ اس کے لاشعور کا حصہ بن چکا ہے. اپنا وقت آنے کے اوپر وہ اس پر اپنا ایکشن کرے گا، اس کے اوپر کیا دیکھا ہے؟ اس نے ماں اور باپ کو دیکھا ہے، اس نے ان کے درمیان تعلقات کو دیکھا ہے، ان کے ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کو دیکھا ہے، گھر میں رہنے والے دیگر افراد کو دیکھا ہے. اور آج ہماری خوش قسمتی تو اس کو نہیں کہہ سکتا، کم قسمتی ہی کہوں گا کہ ایک اور چیز ہمارے گھر کا حصہ بن چکی ہے، اور وہ سکرین ہے گھر کے اندر، جو بعض صورتوں کے اندر بڑی ہے اور بعض صورتوں میں چھوٹی ہے، بعض صورتوں میں دیوار پر لگی ہے اور بعض صورتوں میں جیب میں رکھی ہے، اس کو بھی وہ دیکھ رہا ہے، اور وہ بھی اس کے لاشعور پر اپنا کام کر رہی ہے. ہمارے نظام جو اسلام آباد میں جو پڑھاتے ہیں، اس میں خواتین ایک بہت بڑی تعداد پڑھتی ہے، اور ہم نے دو دن ان خواتین کے لیے رکھے ہیں جو جاب کرتی ہیں، جو کام کرتی ہیں. ہفتے اور اتوار کو ان کی پڑھائی ہوتی ہے، اور منگل اور بدھ کو گھریلو خواتین کی پڑھائی ہوتی ہے. اس میں سینکڑوں خواتین آتی ہیں. تو جو دن وہ ہیں جس کے اندر زیادہ تر جاب سے زیادہ تر وہ خواتین آتی ہیں، ڈاکٹرز ہیں، پروفیسرز ہیں، مختلف اداروں میں کام کرتی ہیں، تو وہ اس بات کو تسلیم کرتی ہیں کہ ہم اپنی نسلوں پر ظلم یہ کرتے ہیں کہ بچوں کو جو وقت ہمیں دینا ہے اور ہم نہیں دے پاتے اپنی مصروفیات کی وجہ سے. ایک ڈاکٹر ماں کیسے بچے کے لیے وقت نکالے گی آسانی کے ساتھ؟ اس کو ہسپتال پہنچنا ہے، دیر ہو رہی ہے، آج اس کے آپریشنز کا دن ہے، آج فلانا دن ہے، آج فلانا دن ہے. تو کہتی ہے ہم نے اپنے بچوں کو ڈیجیٹل گیجٹس پہ لگا دیا اس وجہ سے کہ ہم ان کو وقت نہیں دے سکتے. بچے کو کوئی چیز لگا کر دے دی، اور چھوٹے چھوٹے بچے، حیرت ہوگی آپ کو کہ ڈیڑھ دو ڈھائی سال کے، تین سال کے بچے ان ڈیجیٹل گیجٹس کو سمجھتے ہیں، اور وہ اس کو آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں باقاعدہ، اسے مختلف چیزیں لگا رہے ہوتے ہیں باقاعدہ، اور والدین یہ سمجھتے ہیں کہ بس ہم نے بچوں کو بہلا دیا، ہم نے بچوں کو تھوڑی دیر کے لیے خاموش کر دیا، روتے بچے کو چپ کرا دیا. ایک خاتون کہنے لگی، وہ میں جب پڑھاتا ہوں تو اس کے بعد ان کی طرف سے پرچیاں آتی ہیں سوال و جواب کی، کہنے لگی کہ میرا بچہ جب تک اس کو کوئی ڈیجیٹل ڈیوائس نہ دی جائے تو وہ کھانا نہیں کھاتا. تو ہم اس کو کھانے سے پہلے کسی باپ یا ماں کا موبائل پکڑا دیتے، وہ اس کے اندر کافی دیر اس کی، چونکہ بات کر تو وہ اسکرین کے اوپر ہاتھ لگانے سے سارے کام ہو رہے ہوتے، تو وہ اس کے اوپر کرتا رہتا ہے. اسی دوران ہم اس کو کھلا سکتے ہیں جو کچھ کھلا لیں، موبائل اس کے ہاتھ سے لے لیں تو اس کے بعد نہ وہ کچھ کھائے گا، نہ پیئے گا، نہ کچھ اور ہوگا. پوچھ رہی تھی کہ اس کا علاج کیا ہے. اب آپ بتائیں کہ یہ سارے معاملات بگاڑ کر ہمارے پاس کون سا چھو منتر ہے کہ ہم اسے علاج بتائیں کہ جی اس کا یہ علاج ہے. میں نے کہا عادت کیسے پڑی بچے کو، بچہ تو پیدائشی طور پر کوئی موبائل کی طلب لے کر دنیا میں نہیں آتا. تو کہنے لگے یہ تو میں بڑی مصروف ہوں تو میں اس کو دیتی رہتی ہوں، اور اس سے اس کی عادت ہو گئی. تو یہ تیسری چیز شامل ہو گئی ہے. یہ ذہن کے اندر ایک نظام چل رہا ہوتا ہے جو اپنے وقت کے اوپر ظاہر ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے ایک بالکل ریسنٹ اسٹڈی امریکہ میں، آپ نے سنا ہوگا شوٹنگ کے واقعات ہوئے اسکولوں کے اندر، آپ خبریں تو سن پڑھتے ہوں گے، بچوں نے کہیں سے بندوقیں لے آئے اور انہوں نے کلاس میں شوٹنگ کی اور 17-18 بچے مار دیے، یہ واقعات آپ نے پڑھے ہوں گے. اس پر امریکن تھنک ٹینکس نے اپنی رپورٹس بنائی ہیں کہ یہ کیوں ہوا ہے.
ہماری تو بڑی اوپن سوسائٹی ہے، بچوں کے سارے مطالبات مانے جاتے ہیں، جائز بھی مانے جاتے ہیں، ناجائز بھی مانے جاتے ہیں، والدین کا انفلوئنس بچوں کے اوپر منیمم ہے، نہ ہونے کے برابر ہے، اچھا ہی نہیں سمجھا جاتا وہاں، تو والد ذرا ڈانٹے تو بچہ پولیس کو بلا لیتا۔ تو بچے کو ڈانٹنے سے یاد آیا کہ ہمارے ایک دوست تو نہیں کسی واسطے سے، وہ وہاں رہتے تھے یورپ میں، تو ایک دن انہوں نے اپنے بچے کو ڈانٹا تو اس نے فون کیا تو پولیس کو بلا لیا، پولیس نے ان کے اوپر ان کو اسے وہ جو ان کی رپورٹنگ کا نظام ہوتا ہے وہ ہوا، ان کو وارننگ دے دی گئی پہلی دفعہ تھی، تو مہینے دو مہینے کے بعد پھر کسی بات میں بچے کو ڈانٹا انہوں نے پھر سے پولیس کو بلا لیا۔ اس وقت پولیس نے ان کو کہا کہ آپ 72 گھنٹوں کے لیے ان بچوں کی رینج سے اتنا عرصہ دور رہیں، وہ ایک ان کا نظام ہے، ایک باقاعدہ ایک ریڈیس طے ہو جاتا ہے کہ آپ اس کے اندر نہیں آئیں گے، بچوں کو آپ سے نقصان کا اندیشہ۔ وہ دو تین دن تو انہوں نے گزار لیے کچھ مسجد میں رہ کر، کچھ ادھر ادھر رہ کر، پشاور کے رہنے والے تھے۔ تو اس کے بعد انہوں نے بچے کو بہلایا پھسلایا اور اسے کہا پاکستان چلتے، تو بچہ پہلے تو آمادہ نہیں ہوتا، پھر زیادہ کہنے پر آ گیا۔ پشاور ایئرپورٹ پر جیسے ہی جہاز اترا اور یہ صاحب جہاز سے نیچے اترے تو اس بچے کو پکڑا اور دے مار 4:30 اتنا اس کو ٹھگائی کی، تو وہ آواز دے رہے پولیس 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 آ جائے۔ تو پولیس والے آئے کہتے کیا مسئلہ ہے، تو ان کا اتنا بدتمیز ہے کہ اس کو میں نے یہ وہاں پر مارا تو اس نے پولیس کو بلا لیا تھا۔ تو پولیس والے بھی آگے سے پٹھانتے کہتے ہیں آپ پکڑے ہم مارتے ہیں اس کو۔ تو اس کے بعد ٹھیک ٹھاک اس کی گوشت مالی کی انہوں نے وہاں۔ تو مغرب کا ایک نظام ہے باہر، اور وہاں پر جو ہے وہ تربیت والدین کا جو اثر ہے وہ بہت کم ہے، وہ قانونی طور پر اپنے بچوں پر اثر انداز ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ تو شوٹنگس کیوں ہوئی اسکولوں کے اندر، اس پہ انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو ہوئی ہیں یہ بچپن کے اندر دیکھی کہ اس کو وہ جو رپورٹس آئی ہیں مختلف سائیکیٹرسٹ کے بورڈز جو بیٹھے، تو ان کا یہ جو پرتشدد فلمیں دیکھنے کے نتائج اور بچپن میں دیکھی گئی، یہ نہیں کہ بڑی عمر میں، بچپن میں خاص انزائم کریٹ ہوتا ہے ایک ٹائم کے اندر جو آپ کے لاشعور موجود کسی چیز پر عمل کرنے کا مطالبہ کرتا ہے، اور اس ٹائم بندہ سمجھ نہیں پاتا اس مطالبے کو اور بے اختیار اس پر عمل کر بیٹھتا ہے، اور اس کے اندر وہ تقاضا یہ بھی پیدا ہو سکتا ہے کہ آپ بندوق اٹھائیں اور ہال میں بیٹھے ہوئے سارے لوگوں کو گولیاں مارنا شروع کر دیں۔ اتنا حساس یہ معاملہ ہے جس پر ہماری بالکل نگاہ نہیں ہے، ہم میں سے بہت کم لوگ یہ جانتے ہیں کہ ان کے یہ جو اسکرین پر بچہ کیا دیکھ رہا ہے۔ گھروں میں ریموٹ عام پڑے ہوئے ہوتے ہیں اور ہر قسم کے اس پہ چینل آ رہے ہوتے ہیں اور بچوں کے ہاتھ میں ہوتے ہیں اور وہ کبھی کچھ دیکھ رہے ہیں کبھی کچھ دیکھ رہے ہیں، پھر انٹرنیٹ تک ایکسس۔ وہ ہمارے ایک عزیز تھے آسٹریلیا میں رہتے تھے، تو وہ ملنے کے لیے آئے تو ان کے ساتھ ایک بلا مبالغہ اگر میں کہوں کہ 4 کی بچی تھی، تو جیسے ہی وہ اسلام آباد میں ہمارے گھر میں داخل ہوئے تو اس بچی کے ہاتھ کے اندر ایک گیجٹ تھا، ڈیوائس تھی الیکٹرانک۔ تو جیسے ہی وہ گھر میں داخل ہوئی 4 کی بچی، اور پہلی دفعہ آ رہی ہے گھر میں، داخل ہوتے ہی جو باہر نکلے گھر پہ ان کی طرف اس کو بڑھا کر کہنے لگی کہ اس میں وائی فائی کا پاس ورڈ ڈال دیجیے۔ یعنی اس کو وہ جو شاید 10-15 جو گاڑی سے اتر کے 10-20 اس کو آف لائن رہنا 4 کی بچی کو گوارا نہیں تھا، وہ پھر دوبارہ اپنی اس رابطوں سے ملک جو گیمز وغیرہ جو چیز بھی وہ کھیل رہی۔ تو یہ بال اتفاق ایک ایڈکشن ہے، یہ ایک کیا کہیں اس کو اردو کے اندر کہ یہ ایک مرض ہے، یعنی یہ ایک ایسی عادت ہے جو جب حصہ بن جائے گی تو آسانی سے چھوٹے گی نہیں۔ یہ تربیت کا ایک تیسرا مرحلہ ہے جس کے اوپر اس نئی نسل کو درپیش ہے اور والدین اس کو نہیں سمجھ پا رہے، اور اس میں والدین یہ سمجھ رہے ہیں کہ کمپیوٹر بچے کی تعلیم کے لیے ضروری ہے۔ بچے بتاتے ہیں کہ یہ کمپیوٹر چاہیے، اس کے اوپر ہمیں کچھ اپنا کام کرنا ہے، ہمیں مختلف قسم کے اسائنمنٹس مل رہی ہیں۔ تو اس ذریعوں سے یہ چیز بچوں کے پاس تعلیم کے نام پہ جا رہی ہے، اور تمام اسٹڈیز یہ کہہ رہی ہیں کہ 99% ان کا مس یوز ہو رہا ہے، 99% وہ تعلیمی مقاصد میں استعمال نہیں ہو رہا۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو ہماری نسلوں کی طرف باہر متوجہ۔ اس میں یہ کر رہا تھا کہ یہ سب چیز مل کے شخصیت کی تعمیر کر رہی ہے۔ اس عمل سے گزرا ہوا بچہ 5-3 کی عمر میں مختلف عمروں کے اندر اب اس کا وہ وقت آ جاتا ہے جس میں اس کے لیے ادارے کا انتخاب کرنا ہوتا ہے، اسکول جانا ہے بچے۔ مغرب میں ریئیکشن پیدا ہوا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ بچے بن نہیں رہے، تو ہوم اسکولنگ کے نام سے ایک چیز متعارف ہوئی۔ آپ حیران ہوں گے کہ امریکہ کے اندر لاکھوں بچے ایسے ہیں
جن کو اسکولوں میں نہیں بھیجا جا رہا، ہوم اسکولنگ ہو رہی ہے، گھروں کے اندر پڑھایا جا رہا ہے، امریکہ میں رہتے ہیں لوگ، اور ان میں زیادہ تعداد یہودیوں کے بچوں کی، یہودی اپنی روایات کے بارے میں چونکہ بہت حساس ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے بچے اسکولوں میں خراب ہو رہے ہیں اور ان روایات کی پٹریوں سے اتر رہے ہیں جس پر ان کو ہونا چاہیے۔ تو بہرحال اسکول کا انتخاب ہوتا ہے۔ اسکول کے بارے میں نے آپ سے عرض کیا کہ آج بدقسمتی کے ساتھ ہمارے یہاں تعلیم کی کمرشلائزیشن کی وجہ سے، کہ تعلیم خالص کمرشل ہو گئی، ایک بیچنے کی ایک پروڈکٹ ہو گئی، اور اس میں معیار کیا بنا دیا گیا، والدین کس پہ خوش ہوتے ہیں۔ آج کل بعض اسکولوں نے بڑے بڑے بل بورڈس پر آپ بچوں کی تصویریں لگائی ہوئی ہوتی ہیں کہ اس بچے نے بورڈ میں پہلی پوزیشن لی ہے، اس نے دوسری لی ہے، اس نے تیسری لی ہے، 40 بچوں کی تصویریں لگی ہوئی ہیں، اور اس کو دیکھنے والے دھڑا دھڑ اپنے بچے ان اسکولوں کے اندر داخل کرا رہے ہوتے ہیں۔ معیار کیا بنا دیا؟ نمبرس، اس بچے نے پوزیشن کلاس میں لی یا نہیں۔ پرائیویٹ اسکولوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہوں گے بہت سارے احباب پرائیویٹ اسکول سے وابستہ، یہ اینول ڈے کے اوپر ہر بچے کو کوئی نہ کوئی انعام دینا چاہتے ہیں، کیونکہ والدین بیٹھے ہوتے ہیں، والدین تمہارے بچے نے کوئی پرفارم نہیں کیا۔ وہ ایک اسلام آباد میں ایک اسکول میں خاتون، والدین کے مطالبات سے آپ اندازہ لگائیں، ایک خاتون آئی ایک اسکول کے اندر اور پرنسپل صاحبہ سے کہنے لگی کہ میرا بچہ بہت زیادہ حساس ہے، بڑا سینسیٹیو گھر ہے، اس کو اس پہ سختی نہ کرے، تو جب بھی یہ کوئی غلطی کرے تو اس کے پاس بیٹھے ہوئے بچے کو تھپڑ ماریں یہ خود ہی سمجھ جائے۔ تو والدین تو اسکول والوں سے یہ مطالبات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو آپ نے اس طریقے کے ساتھ چلانا، تو وہ بیچارے بھی والدین کی خواہش پوری کرنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں ہر بچے کی کوئی نہ کوئی نمایاں کارکردگی والدین کو بتائی جائے کہ آپ کے بچے نے بڑا پرفارم کیا، آپ کا بچہ بڑا ایکسٹرا آرڈنری ہے۔ یہ ہم سب ایک دوسرے کو خوش رکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور ایک نمبر گیم کے اندر بچوں کو ڈال دیا۔ یہ انالیسز نکالیں کبھی کہ جن بچوں نے پوزیشنیں لی، جب عملی زندگی کے اندر وہ لوگ گئے تو وہ کیسے ثابت ہوئے۔ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کی جو ٹاپ کلاس آرگنائزیشنز ہیں وہ زیادہ نمبر لینے والے بندے لیتی نہیں ہیں، دنیا کی جو بڑے بڑے ادارے ہیں وہ تو درمیانی درجے کے لوگ لیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جنہوں جو غیر معمولی پرفارمنس جو کہلاتے ہیں، اگر آپ جا کر بتائیں کہ میں گوگل کے اندر جانا چاہتا ہوں اور آپ سے تعلیمی ریکارڈ پوچھا جائے آپ کے، میں نے ہر کلاس ٹاپ کی ہے، تو شاید آپ کو ادھر سے ہی رخصت کر دیں۔ تو اسی کا ہی وجوہات، اس میں ایک سے زائد وجوہات ہیں، حتیٰ کہ ہمارے ملک کے اندر بہت سے ادارے، دفاعی ادارے، بہت سے ادارے بہت سے ٹاپ پرفارمنس کو نہیں لیتے، تو ہم نے اپنے بچوں کو اس کے اوپر ڈال دیا، اور نمبر ایک ایسا مسئلہ بن گیا جس سے رزلٹ آتا ہے، آپ گھروں کے اندر دیکھیں کیا قیامت برپا ہوتی ہے۔ رزلٹ بچے کا خراب آتا ہے، بچے کا باپ گھر نہیں جا سکتا بیوی کے ڈر کے مارے، کیونکہ پورے گھر کا ماحول ٹینس ہوتا ہے کہ جی بچے کا رزلٹ خراب آیا۔ اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا، اس کا مطلب یہ نہیں، امید ہے سوال میں بچے نہیں بیٹھے ہوں گے ورنہ پڑھنا چھوڑ دیں گے، لیکن یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حساسیت ضرورت سے زیادہ، یہ بچے کے مستقبل کے ساتھ اس کا کوئی زیادہ براہ راست تعلق نہیں ہوتا، یہ پوری دنیا اس کے اوپر متفق ہے، پوری دنیا کا نظام اس کے ماہرین تعلیم اس بات پر متفق ہے، اور اس نظام کو انتہائی فرسودہ سمجھتے ہیں جس میں بچے کے نمبر لگائے جاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے آج کل بڑا چرچا ہے فن لینڈ کے تعلیمی ماڈل کا، آپ میں سے جو لوگ تعلیم سے وابستہ ہیں جانتے ہوں گے اس بات کو، بڑا پوری دنیا کے اندر ایک فن لینڈ کا تعلیمی ماڈل، وہ کیسا ہے کیسا نہیں ہے اس پر تو آج گفتگو کا وقت نہیں ہے، لیکن اتنی بات ہے کہ فن لینڈ کے اس تعلیمی ماڈل کے اندر نمبر نہیں ہے بچوں کے، سرے سے بچوں کے نتائج کے اندر نمبر نہیں لگائے جاتے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اس کو انتہائی فرسودہ سمجھا اس نظام کو، حتیٰ کہ ایک نظام جو ہمارے یہاں پرانا ہو گیا ہے، مغرب میں بہت پہلے پرانا ہو گیا تھا، ہمارے یہاں ابھی آیا ہے تو نیا سمجھا جا رہا ہے، جس کو کیمبرج سسٹم جس کو کہتے ہیں، یہ او لیولز اور اے لیولز وغیرہ کا نظام، یہ بھی اس طرح نمبر نہیں لگاتا ہے جس طرح ہمارے یہاں میٹرک اور ایف ایس سی میں نمبر لگتے ہیں، ان کے یہاں بھی یہ سسٹم نہیں ہے۔ ہمارے یہاں پتہ چلتا ہے کہ 780 نمبر ایک بچے نے لیے ہیں اور دوسرے نے 779 لیے ہیں، تو 779 والا جو ہے بےچارا میڈیکل کالج سے رہ گیا، وہ انجینئرنگ یونیورسٹی سے رہ گیا، کیا ہوا اس کا نمبر ایک کم ہے؟ یہ دنیا کا وہ فرسودہ ترین نظام ہے جس کے لیے کوڑے کی ٹوکری کے علاوہ کوئی جگہ نہیں ہے پوری دنیا کے اندر، اور ہم اپنی نسلوں کو اس کے مطابق تول رہے ہیں، اور ہم اس کے مطابق ان کے انتخاب کر رہے ہیں، اور اس کے مطابق ان کو ویٹ کر رہے ہیں، ان کا وزن کر رہے ہیں کہ یہ اس کے مطابق ان میں یہ لوگ قابل ہیں اور یہ قابل نہیں ہیں۔ لیکن بہرحال والدین کو کم سے کم یہ چاہیے کہ
جانوروں کو قربان چڑھایا جاتا ہے. مجھے ایک بچے کے بارے میں ایک اللہ والے کا قول یاد ہے. ایک بچے کے بارے میں میرے شیخ اور میرے مرشد کو ذکر کرنے لگے کہ اس کی ایسی عمر آ گئی ہے کہ اس کو توجہ کی ضرورت ہے. تو عجیب تعبیر ان کی عجیب تھی. تو کہنے لگے کہ اس کی یہ بڑا عزیز استعداد ہے, بڑا عزیز صلاحیت ہے, اس کی کلی عمر کے اعتبار سے کھلنے والی ہے, یعنی کلی سے پھول بننے والا ہے. اب کوئی ایسا مربی چاہیے جو کلی سے پھول بننے کے عمل میں اس کی پنکھڑیاں نہ توڑ دیں, پنکھڑی نہ ٹوٹ جائے, یعنی کوئی صلاحیتیں نہ ختم کر دی جائیں جو صلاحیت اللہ پاک نے اس کو ودیت کی ہے غلط تربیت کے ذریعے سے. اس کے لیے یہ جب مرحلہ آئے, آپ لوگ ماشاءاللہ شہر کے سنجیدہ لوگ بیٹھے ہیں, اور میرے لیے خوشی کی بات یہ ہے کہ مجھے ہال سے باہر بہت دور دور تک لوگ نظر آ رہے ہیں. یہ آپ کی اس دلچسپی کی اس موضوع کے ساتھ یا دینی چیزوں کے ساتھ, تو آپ لوگ ایسے ادارے قائم کرنے کی کوشش کریں جو ویلیو بیسڈ, جہاں پر تربیت کے نظم کو ایسے تعلیم کے ساتھ جوڑ دیا گیا ہو کہ اس کے اثرات انسانی زندگی پر مرتب ہوتے ہوئے نظر آئیں. تعلیم کا ایک رشتہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسا قائم ہو کہ بڑھتی ہوئی تعلیم کے ساتھ ایک سمرتی ہوئی شخصیت وجود کے اندر آئے. یہ ہمارا موجودہ عام طور پر موجودہ تعلیمی اسٹرکچر اس ضرورت کو پورا نہیں کرتا, اور اس سے نہیں پورا کرتا کہ پبلک ڈیمانڈ نہیں ہے, ڈیمانڈ نمبروں کی ہے. ہم خوش نمبروں پر ہوتے ہیں, بچے نے نمبر لے لیے, ہمارے نزدیک یہ اسکول دنیا کی تمام جس کو کہنا چاہیے کہ محاسن کا اور خوبیوں کا یہ مجموعہ ہے. تو جس چیز کی ڈیمانڈ ہوتی ہے سپلائی اسی چیز کی ہوتی ہے, اسی قسم کے پھر ماڈل سامنے آتے ہیں, اسی قسم کے ادارے سامنے آتے ہیں, اور وہی چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں. اور ایک ہماری نفسیات پر ایک غلط اثر پڑا ہے, تعلیم کے مہنگے ہونے کو اچھا سمجھنا. میں ایک دن کہیں جا رہا تھا تو مجھے سڑک کے اوپر اتفاق سے اپنا پرانا ڈرائیور کھڑا ہوا نظر آ گیا. تو میں اس کے پاس رک میرے ساتھ رہا تھا کئی سال, پھر اس کے بعد کہیں چلا گیا تھا. میں نے اس سے پوچھا کہ کیسی سبندہ حال احوال پوچھتا ہے کیسی گزر رہی ہے. کہتے جی بڑی مشکل میں گزر رہی ہے. میں نے کیوں کیا ہوا؟ کہتے خرچے پورے نہیں ہوتے. کیوں نہیں ہوتے پورے؟ میں حیران ہوا کہ مجھے کہنے لگا ڈرائیور کسی اور کے پاس گاڑی چلاتا تھا. کہتا ہے بچوں کی فیسیں بہت زیادہ ہیں. میں نے کیا زیادہ ہے فیس بچے؟ کہتا ہے میرے بچے کی اسکول کی فیس 5,000 روپئے. میں نے کہا تنخواہ کتنی ہے تمہاری؟ کہتا ہے 14,000. ایک ڈرائیور 14,000 کما کر اس میں سے 5,000 روپئے بچے کی فیس بھر رہا ہے. اس کا خیال یہ ہے کہ میں اس بچے کو مستقبل دینے میں کامیاب ہو جاؤں. باپ ہے نا, باپ کے جذبات ہوتے ہیں. اس کا خیال یہ ہے کہ میں اپنا پیٹ کاٹ کر اپنی تمام خواہشات کو ختم کر کے اپنی تنخواہ کا 40% صرف بچے کی فیس قیمت کے اندر جمع کراؤں گا تو یہ بچہ بن جائے گا. یہ ڈرائیور نہیں بنے گا کسی کا, یہ مزدور نہیں بنے گا, یہ اپنے پاؤں, وہ جو مائیں کہتی ہیں بچہ ہمارا افسر بن جائے گا, تو ان کے ذہن میں ہوگا بچہ افسر. اب آپ سوچیں اگر اس بچے کو جس پر اس کا باپ 14,000 تنخواہ لے کے 5,000 روپے فیس میں دے رہا ہے, اگر یہ بچہ ناکام ہو جائے اور یہ بچہ کسی درجے میں کام, اس کے باپ کے لیے کتنا بڑا سبحان روح ہو یہ بسے. تو یہ ایک ہمارے یہاں تصور آیا کہ زیادہ فیسیں دے کر, اونچی سے اونچی فیسیں دے کر ہم اعلیٰ تعلیمی معیار قائم کر سکتے ہیں. اس پہ شہروں کے اندر فیسوں کا اگر آپ سنیں بعض اداروں کی تو آپ کو حیرت ہوگی. ایک لاکھ روپے مہینے کی فیس دی جا رہی ہے ایک بچے کی, اور ان اسکولوں کے اندر $1,000. اسلام آباد کے بہت سارے اسکول ہیں ان کی فیس ماہانہ $1,000. $1,000 کا مطلب ہے 1.5-2 lakh روپے, اور ایک گھر کے 3-4 بچے وہاں پر پڑھتے ہیں. ایک اخبار نے سروے کیا تھا اور عجیب سروے کیا تھا. اخباروں کے سروے پر اعتماد اتنا نہیں ہوتا, لیکن اس میں ایک ایسے اسکول کا سروے کیا تھا جس میں فیس $1,000 تھی. اس میں لکھا تھا کہ اس میں پڑھنے والے بچے بڑے بڑے بزنس مینوں کے بچے نہیں ہیں, اس میں پڑھنے والے بچے راشی افسروں کے بچے, رشوت خور افسروں کے بچے زیادہ تھا. تو جیسی کمائی ہے تو اسی قسم کے کاموں میں لگ رہی ہے. تو کہنے کا مقصد ایک پہلو اور ہم لوگ جو ہماری ناسمجھی کی وجہ سے متعارف ہو رہا ہے اور لوگ اس کے اندر نت نئی چیزیں ایسی سامنے لا رہے ہیں. کبھی آپ پروڈکٹ دیکھیں کیا ہے, کسی مہنگے اسکول کے بچوں کو جا کے سروے کریں, یقین کریں کہ بنیادی اخلاقیات سے آ رہی ہوں گے, بنیادی اخلاقیات سے. ہم اپنے ہاں ہمارا جو ادارہ اسلام آباد میں, اسلام آباد کی بڑی پوش لوکیلٹی کے اندر ہے, مالدار لوگ رہتے ہیں, کوئی گھر 15-16 crore روپے سے کم کا نہیں ہے. تو اب آس پاس محلے کے اندر لوگوں سے مراسم تعلقات ہوتے ہیں تو جانا ہوتا ہے.
تو اگر ہم ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے ہوں اور بچہ گھر میں داخل ہو اور مہمانوں کو سلام کیے بغیر سیڑھی سے اوپر اپنے کمرے کی طرف جا رہا ہوں تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ کسی مہنگے اسکول میں پڑھتا ہوں. کہ جو گھر میں داخل ہونے کے بعد باپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے مہمانوں کو سلام کرنے کا بھی روادار نہیں ہے, نہ اس کو اس کے اسکول نے سکھایا, اور وہ اپنے رستہ لیتا ہوا, گنگناتا ہوا, چنگم چباتا ہوا, فٹ بال زمین پہ مارتا ہوا یا ریکٹ اچھالتا ہوا اپنے کمرے کی طرف جا رہا ہوتا. اور باپ کس بات پہ مطمئن ہے کہ میں اس کی 40,000 روپے فیس دیتا ہوں, اس کے نزدیک میری ذمہ داری پوری ہو گئی ہے. 40,000 کوئی تھوڑی فیس تو نہیں ہے, یہ 50,000 یا 60,000 یا 70,000. اس کنسیپٹ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ اس وقت ادارے وجود میں آئیں گے جب پبلک ڈیمانڈ پیدا ہوگی. جب آپ اپنے آپ تعلیمی اداروں سے نمبروں کے علاوہ کوئی کسی اور چیز کا مطالبہ کریں گے, کہ آپ یہ کہیں کہ ہمیں بچے میں کیا دیکھنا چاہتے ہیں, سب سے پہلے تو یہ سوال پیدا ہوتا. مجھے لوگ کہتے ہیں آپ اسکول بنائیں, اسکول سسٹم قائم کریں, یہ کریں وہ کریں. میں کہتا ہوں اتنا ہی مشکل کام ہے, ایک عمارت خرید کر اسکول کا بورڈ لگا کر داخلے شروع کر دینا تو بہت آسان کام ہے, اور الحمدللہ ہمارے کام اتنے پھیلے میں, اگر ہم یہ کام شروع کریں تو ہر شہر میں ہمیں 3,000-4,000 داخلے پہلے ہفتے میں ہو جائیں گے ہمارے پاس. یہ ہمارے دوستوں میں جانتے ہیں, ان کو ہمارے اداروں کو جانتے ہیں, ان کو پتہ ہے اس بات. ہم نہیں کیا, ہم نے کام اس سے نہیں کیا کہ میں کہ یہ تو بہت بہت تفصیلی کام ہے, اور یہ ایک ایسا کام ہے کہ ہم جتنے کام کر رہے ہیں اس کے ساتھ یہ نہیں ہو سکتا, اس کے اپنے لوگ ہونے چاہیے جن کا درد دل ہی یہی ہے. تو لیکن یہ چیز جب تک پبلک کے اندر اس کی طلب نہیں پیدا ہوگی تو ایسے ادارے وجود میں نہیں آئیں گے. اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم پہلے یہ سمجھیں, جس کا میں آج وقت کی کمی کی وجہ سے آپ کے سامنے اس کی سب سے پہلا سوال آپ کی طرف یہ متوجہ ہوتا ہے کہ آپ جب کسی تعلیمی ادارے میں اپنے بچے کو داخل کراتے ہیں تو آپ اس ادارے سے چاہتے کیا ہے. اگر وہ آپ سے پوچھ لیں کہ آپ بتائیں آپ بچے کو کیسا دیکھنا چاہتے ہیں, تب اس ادارے کا کام شروع ہوگا اور آپ کا انتخاب درست ہے یا نہیں درست اس کے اوپر بات ہوگی. ایک بات یہ تو ہو گیا جب اس کو ہم نے اداروں کے حوالے کیا, یہاں ہمارے فیصلے غلط ہو جاتے ہیں, نتیجہ ہمیں اس کے نتیجے میں غلط ملتا ہے عام طور. اس کے بعد ایک عمر آتی ہے, اس پر بھی بات ختم کرتا ہوں, بات لمبی ہو گئی ہے, جس کو لڑکپن کا دور کہتے ہیں. اب بچے میں جسمانی تبدیلیاں واقع ہو رہی ہیں, وہ کچھ نئے تجربات سے گزر رہا ہے, اس کے اندر ایک ہارمونس کی چینج ہو رہی ہے, جسمانی خد و خال میں تبدیلی ہو رہی ہے, بلوغت کی طرف جا رہا ہے. یہ سب سے سینسیٹیو وقت شروع ہو جاتا ہے. اس وقت کے اندر اس میں کچھ نئے جذبے پیدا ہوتے ہیں, والدین کے ساتھ ایک مہازارائی شروع ہو جاتی ہے, اس کو عام طور پر اپنے گرد کا ماحول اپنے خلاف لگنے لگ جاتا ہے. اس کے اندر جو جذبے پیدا ہو رہے ہیں, وہ سمجھتا ہے کہ میرا ماحول مجھے اس سے روک رہا ہے, میں اچھلنا چاہتا ہوں مجھے اچھلنے نہیں دیا جا رہا, میں یوں کرنا چاہتا ہوں مجھے یہ نہیں کرنے دیا جا رہا. یہ وہ مرحلہ ہے جہاں پر والدین سے بڑے صبر و تحمل کے ساتھ اس دور کو گزارا جاتا ہے. اس دور میں جو چیز سب سے زیادہ ضروری ہے, اور اس سے پہلے سے زیادہ ضروری ہو جاتی ہے اس دور کے اندر, اس کی اہمیت ہے کہ بچوں کے لیے نیک صحبت کا اہتمام کیا جائے. اچھے لوگوں کے پاس, نیک لوگوں کے پاس بہت چھوٹی عمروں سے لے کے جانا شروع کرنا چاہیے, تاکہ اس عمر کے اندر جب اس کو اس کی شدید ضرورت پیش آ گئی ہے تو وہ اس ماحول کے ساتھ کسی درجے کے اندر عادی ہو جائے. لوگ شروع میں یہ کام کرتے نہیں ہیں, پھر جب اس عمر کے اندر وہ آتے ہیں تو ان کو کھینچ تان کر کسی کے پاس لے جانا چاہتے ہیں, بچے وہاں جا کر پھر انتہائی بیزار بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, وہ اس ماحول میں جانا نہیں چاہتے. والد زبردستی پکڑ کے لا کے بٹھایا ہوتا ہے, جامعہ علوم الاسلامیہ بنورے ٹاؤن میں استاد تھے, پڑھاتے تھے, تو وہ کہتے تھے کہ محدث العصر حضرت مولانا سید یوسف بنوری رحمۃ اللہ علیہ, ان کے ایک بیٹے آخری عمر میں پیدا ہوئے تھے, تو اس چھوٹے سے بچے کو, گود کے بچے کو وہ لے کر حالجی شریف حضرت مولانا حماد اللہ صاحب حالجی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے. وغیرہ بھی ساتھ تھے یا اساتذہ اور ساتھ ہوں گے, تو کہا, کسی نے کہا کہ اتنا چھوٹا بچہ ہے, کوئی شعور نہیں ہے, ابھی سمجھتا نہیں ہے, جانتا نہیں ہے, گود میں ہے, اس کو اللہ والے کی پاس جانے کا ہے, کسی کے پاس لے جانے کا اور کراچی سے حالجی تک لے جانے کا کیا فائدہ ہو سکتا ہے. تو حضرت نے ارشاد فرمایا کہ اللہ والوں کے اوپر چونکہ آسمانوں سے اللہ کی رحمتیں برستی ہیں, تو جو بچہ ان کے پاس لے کر جایا جائے تو اس پر بھی وہ رحمت برستی ہے جو اس کو ساری عمر کام آتی ہے. تو اگر اس وقت سے اس پر اس کا اثر ہو سکتا ہے اور فائدہ ہو سکتا ہے, تو جب اس کے سمجھنے کا دور شروع ہو جائے گا
اس کا شعور کا زمانہ شروع ہو جائے گا تو اس میں کتنی زیادہ ضرورت ہو. یہ پارٹ بھی بہت زیادہ مسنگ ہے. بچوں کو نیک لوگوں کے پاس, اللہ والوں کے پاس, بزرگوں کے پاس انس پیدا کیا جائے ان کا ان کے ساتھ. اس کے نتیجے میں جب وہ اس عمر میں پہنچیں گے جس کا میں نے بھی ذکر کیا, تو یہ چیز شاید ان کے لیے سب سے زیادہ مؤثر ہو سکتی ہے. جب ماں باپ ناکام ہو جائیں گے اور وہ سب بے بس ہو جائیں گے, یہ چیز ان کے کام آئے گی کہ وہ کسی اللہ والے سے وابستہ ہوں گے, ایک خاص حد سے آگے نہیں جائیں گے, ایک خاص حدود کو کراس نہیں کریں گے جو والدین کے لیے مشکل ہوگی. اس کے ساتھ ایک چیز اور بھی ہے جس پہ میں بات ختم کرتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ والدین کی ذمہ داریوں میں سے ایک یہ ہے کہ وہ جو چیز جو پہلے رشتے سے شروع ہوئی اور اس میں نے جہاں سے اپنی بات کا آغاز کیا, اور بچے جب جوان ہو جائیں تو ان کی جلد شادیاں کرنی چاہیے. یہ جو ہمارے ہاں تصورات ہے کہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے, یہ کر لے وہ کر لے, پہلے بہنوں کی شادیاں ہو جائیں, پہلے ماں باپ حج کرائیں, پہلے گھر بن جائے, پتہ نہیں کن کن چیزوں کو ہم نے بنیاد بنایا ہوا ہے. دنیا میں جو بڑے بڑے انسان پیدا ہوئے ہیں, اس طرح سے پاک و ہند کی 300 سالہ تاریخ شاہ ولی اللہ سے زیادہ بڑا انسان نہیں پیدا کر سکے. اس پہ سب کا اتفاق ہے, دینی تعلیم یافتہ لوگوں کا بھی اتفاق ہے اور دنیاوی تعلیم یافتہ لوگوں کا اتفاق ہے کہ گزشتہ 300 سال کے اندر شاہ ولی اللہ سے زیادہ بڑا آدمی بر صغیر میں نہیں پیدا ہوا. 15 سال کی عمر میں شادی ہوئی ہے, 16 سال کی عمر میں شاہد العزیز پیدا ہوئی. اگر شاہ ولی اللہ بننے سے شادی نے روکا نہیں, تو آپ کے بچے کو بھی کوئی تعلیم سے نہیں روکے گا, شادی اس کو نہیں روکے گی. 15 سال کی عمر کی شادی ان کو شاہ ولی اللہ بننے سے نہیں روک سکی, تو آپ بچے کو جو بنانا چاہتے ہیں وہ بن جائے گا, شادی اس کے رستے پہ رکاوٹ نہیں ہے. اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے اور آپ کے پاس اتنے اسباب ہیں, تو کسی چھوٹی موٹی وجہ سے, معمولی دنیا کی باتوں کی وجہ سے شادیوں میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. تعلیم بھی چلتی رہے گی, جو کچھ اس نے کرنا ہے وہ بھی کرتا رہے گا, لیکن یہ اس کی حفاظت کا ایک بہت بڑا ذریعہ بنے گا. اس سب کے ساتھ آخری چیز, جب یہ سارے اسباب کام میں نہ آئیں, ہیں تو اسباب سارے, اور بعض اوقات تمام اسباب اختیار کرنے کے باوجود نتیجہ نہیں ملتا, یہ بھی دنیا میں ہوتا ہے. آپ سوچیں جن نبیوں کی اولاد بگڑی ہے, کیا نبی نے اسباب نہیں اختیار کیے ہوں گے؟ نبی سے زیادہ کون اللہ کے قریب ہوتا؟ اگر نوح علیہ السلام نے کیا اسباب نہیں اختیار کیے ہوں گے, یا یعقوب نے اپنے بیٹوں کے لیے نہیں اختیار کیے ہوں گے جنہوں نے یوسف کو بھائی کو جا کے کنویں کے اندر ڈالا اور ساری چیزیں آپ نے ان کی دیکھی. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسباب ہیں, اور اسباب اختیار کرنے کے باوجود نگاہ اللہ جل شانہ پہ رہنی چاہیے. ان سب چیزوں کے باوجود سب سے پاورفل فیکٹر جو ہے وہ دعا ہے. حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ, باپ چند وہ دعائیں جو رد نہیں ہوتی اللہ کے ہاں, ان میں سے ایک باپ کی دعا ہے جو وہ اولاد کے لیے کرتا ہے. اسباب کیا کریں سارے, لیکن نگاہ اللہ پر رہے کہ یا اللہ اگر تو نے سنوار دیا تو سنور جائے گا, میں چاہے دنیا کی تمام کوشش کر لوں تو میرے کرنے سے نہیں ہوگا, یا اللہ تیرے کرنے سے ہوگا. یہ سب کچھ کرنے کے بعد ہماری نگاہ اللہ جل شانہ پر ہو, اور شب و روز اپنی اولاد کے لیے دعائیں ہم کریں کہ اللہ جل شانہ ان کو دنیا کے اندر بھی کامیاب کرے, آخرت میں بھی کامیاب کرے, اور ہماری آخرت کا ذخیرہ ان کو بنائے کہ آخرت کے اندر اپنی اولاد کی وجہ سے بہت سے لوگ بخشے جائیں گے. اللہ جل شانہ ہم سب کو ان لوگوں کے اندر شامل فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ, بہت بہت شکریہ. میں تمام صاحبان کا تہ دل سے مشکور ممنون ہوں, آپ نے مصروفیات میں سے وقت نکالا اور یہاں تشریف لے کر آئے, اور ابھی بیٹھیے, دعا ہونے والی ہے. دعا کے بعد ابھی نماز 8:30 ہونی ہے انشاءاللہ یہاں ساتھ مسجد میں. اور میں تمام حضرات کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ آپ حضرات کو یہ بھی بتا